گیارہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہندوستان کو حیدرآباد کے مسلمانوں نے ایک بہترین تحفہ دیا ہے. یہ تحفہ یہ ایسی بڑی ہمت ہے. یہ انشاءاللہ تعالی اس ہمت کے ساتھ ہر حصے کا مسلمان جو ہے کمر سیدھی کرنے والا ہے, اور مسلمان آج سے جو ہے یہاں پر ہر جگہ پہ جو ہے انشاءاللہ تعالی احتجاج شروع کرے گا. یہ صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہندو سکھ عیسائی سب کا مسئلہ ہے. یہ ہمارے ملک میں 170 سال پہلے آرین آئے تھے جرمنی سے یہودیوں کی شکل میں. وہ لوگ یہاں پر آ کر یہاں کے جو چھوت چھات کا جو مسئلہ تھا, یہاں کے برہمنس کے ساتھ جو ہے اپنا مذہب ملا لیے ہندو بن کر. ایکچوئل وہ ہندو نہیں ہیں. آج وہ صرف 1% ہے جو یہودی دنیا میں جو ہے تباہی مچا رہے ہیں. وہی یہودی ہندوستان میں تباہی مچانے کے لیے آئے ہیں. ہم کو ابھی آنکھ کھولنا ہے میرے بھائی. یہ آر ایس ایس جو ہے یہ یہودیوں کی نسل ہے. یہ ساولکر, یہ گوالکر, ناتورام گوٹ سے, مہاتما گاندھی کا قاتل, یہ ہمارے آئین کے دشمن ہے. پچھلی اگر ہماری تاریخ اٹھا کر دیکھیں, پچھلے 100 سال میں جتنی تباہی یہ لوگ نے ہندوستان کے ساتھ کی ہے, کوئی جماعت نے اتنی تباہی نہیں مچائی ہے. یہ صرف اور صرف یہ جو ہے کوئی پارٹی کے لیے کام نہیں کرتے, یہ صرف چوری سے ای وی ایم سے آئے یہاں پر. اگر ہم جاگ جائیں گے, اگر ہم اٹھ جائیں گے, انشاءاللہ تعالی آنے والے دن یہ چور جو ہے پیٹ کو پیر لگا کر جو ہے بھاگنے والے ہیں انشاءاللہ تعالی. اس کے لیے ہم کو چاہیے کہ ہم ایس سی کا ساتھ لیں, ایس ٹی کا ساتھ لیں, ہمارے دلت بھائیوں کا ساتھ لیے. کسی کا ساتھ چھوڑنا نہیں ہے. یہ کام میں یقیناً مانتا ہوں کہ یہ کام بڑا مشکل ہے, مگر مشکل کام میں ہی جو ہے اتنی بہترین سکون ملتا ہے, اتنا بہترین جو ہے کام ہوتا ہے, اتنا بہترین جو ہے اجر ملتا ہے انشاءاللہ تعالی. میں شکریہ ادا کرتا ہوں الف ٹی وی کا. انشاءاللہ میرا نام عبدالعلام خان امین ہے, میں جمعیت اہل حدیث حیدرآباد اور سکندر آباد کا کارکن ہوں. شکراً, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.